بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم آئی جی خیبر پختونخوا اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، گورنر خیبر پختونخوا اور چیف جسٹس سے یہ اپیل کرتے ہوں کہ ہم، ہمارا نام ہے ملک حبیب الرحمان، ہم ہمارا والد کا نام تھا حاجی جان خان، اور ہم کافی انگریزوں کے زمانے سے، گوروں کے زمانے سے پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں، اور ہم نے وہاں سرحدات سنبھالی ہوئے ہیں، اور اس وقت سے ہم، ہماری ملکیت جس وقت اس ایئرپورٹ کے لیے، آج کل غلنئی میں ہے، وہاں صدر میں تھا، صدر میں جو پٹی کلی تھا، مردان میں تھا، اس وقت سے ہم اس سرزمین کی خدمت کر رہے ہیں، اور ہم جو ہے نا، یہ جو جس وقت یہ صبح بند نہ تھا، یہ ہماری ضلع مومند جو بند نہ تھا، اس میں ہم نے کافی خدمات ہمارا ہے، اپین کا جو کاش ہو رہا تھا، ہم فوج اور یہ پٹی کلی انتظامیہ کی شانہ بشانہ لڑ رہے ہیں، اور یہ ہم نے بند کیا، ہم نے تعاون حکومت کے ساتھ کیا. ابھی جو ہماری ماربل ہے اور ہماری مدنیات ہے، تو ہم حلال کی روزی کما رہے ہیں، تو یہ جو ڈی ایس پی آیا ہوا ہے، یہ دوسری قوم کو بھی اس کا حق بھی نہیں بنتے، یہ ہماری حق بنتے. ہماری نام سر ڈی ایس پی، ڈی ایس پی کا نام ہے ایاز، اور یہ نام نواز ڈی ایس پی ہے، کرپشن اور قبضہ مافیا، اور یہ جو پیسے لوگوں سے لے رہے ہیں، یہ اس سے تقریباً 3 سال پہلے جو ہر گاڑی سے 200 سے لے کر 1000 روپے تک لے رہا تھا، ہم نے درخواست دیا، ہم کوشش کیا پوٹی کلی میں، اور چلو اس نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، وہ بند کر دیا. یہ تقریباً مسلسل اس نے 5 سال یہ پیسے لیے ہوئے ہے، اور یہ پیسے جو لے رہے، اس کا بقول یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم بالا افسران کو دے رہے، آئی جی پی کو دے رہے، وزیر اعلیٰ صاحب کو دے رہے، یعنی یہ ہم خرچے کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے ان لوگوں کو اس نے دبایا ہوا ہے، اور اپنے حق کی آواز نہیں لگا سکتے ہیں. تو ہم غریب لوگ ہیں، اور وہاں کے دانشور اور خاندانی لوگ ہیں وہاں کے، تو ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری عزت کی، ہماری زنانیوں کا بھی عزت اس نے کیا ہوا ہے، اس کا ہم ثبوت دے سکتے ہیں. ایسے منہ والے بات نہیں ہے کہ ہم منہ سے کر رہے ہیں. اگر کوئی افسران ہمارے سے انکوائری کے لیے آ جائے، تو ہم اسی جگہ پہ ان کو کڑا کر کے ان کو بتائیں گے کہ ادھر یہ بے عزتی اس نے کیے ہوئے، یہ فساد اس نے بنایا ہوئے، یہ ہماری برادری کے لوگ ہیں، ان کی جو جائیداد ہے اس کو چھین لیا، کسی اور کو پیسے کی بدولت دے دیا. ایسے کئی کیسے ہیں، لیکن ہم اپنی غربت اور اپنی لاچاری کی وجہ سے کچھ بول نہیں سکتے. آج ہم نے یہ منہ کھول دیا، پریس کلب میں ہم نے یہ سب اعلی حکام کو بتایا، خصوصاً عمران خان جو انصاف کی حکومت ہے، اس نے خود بخود یہ اقرار کیا تھا کہ ہم مدینہ کی ریاست بنائیں گے. تو ہم آپ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ مدینہ کی ریاست بنائے گئے تو وہ تو اور بھی اللہ آپ کو اجر دے گی، لیکن یہ ظالموں سے ہمیں چھٹکارا دے دو. آ جاؤ، ہماری انکوائری کرو، اگر ہماری یہ بات میں سچائی نہیں ہے تو پھر یہ سزا ہم کو دے دو، اگر اس میں سزا سچائی ہے تو برائے کرم ہماری پوچھ گچھ کرو.